وزیر اعظم عمران خان ملیشیا کا دورہ مکمل کر کے پاکستان روانہ ہو چکے ہیں اور آج کسی بھی وقت وطن پہنچ جائیں گے۔ وزیر اعظم کے دورے ملیشیا کے دوران جہاں کئی امور پر گفتگو ہوئی اور معاہدے طے کیے گئے، وہیں ایک ایسا دلچسپ واقعہ بھی پیش آیا جس کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر خوب دھوم مچا رکھی ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک تقریب کے دوران جب وزیر اعظم عمران خان ملیشین ہم منصب مہاتیر محمد کے ساتھ کھڑے ہو کر تصاویر بنوا رہے تھے تو ملیشین خاتون اول بھی آ گئیں۔ مہاتیر محمد کی اہلیہ اور ملیشین خاتون اول نے وزیر اعظم عمران خان کے پاس پہنچ کر ان سے پوچھا کہ کیا میں آپ کا ہاتھ پکڑ سکتی ہوں، تو وزیر اعظم نے بھی مؤدبانہ طریقے سے جواب دیا کہ یقیناً، اور اس کے ساتھ ہی مہاتیر محمد کی اہلیہ نے ان کا ہاتھ تھام لیا اور پورا حال تالیوں اور کہکہوں سے گونج اٹھا۔ ایسی تو نہیں ہو رہا۔